کہ یاد سرکار سے. دیکھیں وہ ٹھیک ہو کے بھی بیکار لگنے لگتے ہیں, جو بولتے نہیں بیمار لگنے لگتے ہیں. اور جناب اپنا تعلق ہے اس قبیلے سے جہاں غلام بھی سردار لگنے لگتے ہیں. تو بولنے والی جماعت سے آپ حضرات کا تعلق ہے. میں سمجھتا ہوں مجھے مزید کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, بس آپ بولتے رہیں. ایک مرتبہ جھوم کے بول دیں سبحان اللہ. مطلب کہ یاد سرکار سے, یاد سرکار سے دل مچلنے لگا. ہو یاد سرکار سے دل مچلنے لگا, یاد سرکار سے دل مچلنے لگا, یاد سرکار سے دل مچلنے لگا. دھیرے دھیرے مقدر سنورنے لگا, دھیرے دھیرے مقدر سنورنے لگا, یاد سرکار سے دل مچلنے لگا. اب شعر میں حاضر کرتا ہوں اہل اسٹیج کے حوالے سے, سماعت فرمائیں. یاد فرما وہی بولے جسے مدینہ جانا ہے, ذرا اور بلند آواز سے بول دیجئے. کہ یاد فرما لیا جس کو سرکار نے, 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 اس کی قسمت کا تارا چمکنے لگا, اس کی قسمت کا تارا چمکنے لگا. دھیرے دھیرے مقدر سنورنے لگا. خواہشوں کا احترام کرتا ہوں, سماعتوں کے دسترخوان پہ حاضر کروں. مجھے امید ہے جن حضرات کو سرکار اعلیٰ حضرت سے محبت ہے وہ اس شعر پہ خاموش نہیں بیٹھیں گے, انشاءاللہ مجمع سے نعرہ لگے گا. وہ شعر حاضر کرتا ہوں. کھوٹے سکے, کھوٹے سکے تھے جتنے وہ چل نہ سکے, کھوٹے سکے تھے جتنے وہ چل سکے. آلہ حضرت کا سکہ کھنکنے لگا, آلہ حضرت کا سکہ کھنکنے لگا. دھیرے دھیرے مقدر سنورنے لگا. ایک اور خوبصورت شعر حاضر کرتا ہوں, سماعت فرمائیں اور محبت سے بولیے. کہ یہ بگوس ورا کا ہی فیضان ہے, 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 بگوس ورا کا ذرہ ذرہ یہاں کا چمکنے لگا, ذرہ ذرہ یہاں کا چمکنے لگا. دھیرے دھیرے مقدر سنورنے لگا. اب جو بھائی ان بھائیوں نے اس محفل میں نبی کے نام پہ نعرہ لگایا ہے, ان بھائیوں کے حوالے سے میں ایک شعر حاضر کرتا ہوں. مجھے امید ہے یہ شعر آپ حضرات کے ذہنوں میں بہت دنوں تک محفوظ رہے گا. میں شعر حاضر کرتا ہوں. نعرہ ہم نے لگایا جو سرکار کا, نعرہ ہم نے لگایا جو
کے شیطان رستا بدلے میں لگا ان کے شیطان رستا. نعرے کا جواب دیجیے آپ لوگ. دھیرے دھیرے وہ پیدل سنورنے لگا. میں وادی کربلا شریف کی حوالے